أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين وخاتم النبيين سيدنا المؤيد بشيرنا المسدد نذيرنا المجدد المصطفى الأمجد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد وآله وعترته وأهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر، أجل اللهم له الفرج واللعنة الدائمة ولا أعدائه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلوات. یہ جشن عید میلاد النبی تمام عالم اسلام کو اور خصوصاً اہل بیت اطہار کے ماننے والوں کو میری جانب سے دلی مبارکباد، اور ہمارے لیے اگرچہ یہی خوشی کتنی بڑی خوشی ہے کہ اس کائنات کی عظیم ترین ہستی کو پروردگار عالم نے فقط اور فقط ہماری ہدایت اور رہبری کے لیے اس دنیا میں بھیجا، لیکن ساتھ ساتھ اس خوشی میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے جب اسی تاریخ کو پروردگار عالم اسی حبیب کی اولاد میں اس امام معصوم کو بھی اسی دنیا میں بھیجتا ہے کہ جس نے رسول کے پیغام کو اس طرح سے عام کیا کہ اگر دین اسلام ہے تو مذہب جعفری، یعنی صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام کی ذات اقدس. قوانین پروردگار کو ہم تک پہنچانے والا اور ان احکامات الہیہ کی سب سے زیادہ تشریح کرنے والا، یہ دونوں ہستیاں اسی تاریخ کو اس دنیا میں آ رہی ہیں، اور تاریخ ایک ہونے کے علاوہ اگر غور کیا جائے تو ان دونوں سے پروردگار عالم کو جو اہم ترین کام لینا تھا، ایک کے ذریعے احکامات خدا کو انسانوں تک پہنچانا، دوسرے کے ذریعے ان احکامات خدا کی وہ تشریح جس کے لیے وہی زمانہ مناسب تھا جس میں وہ امام پیدا ہوا، تو حکم کو پہنچانے والا بھی اور اس حکم کی تشریح کرنے والا بھی، دونوں کا لقب ہی ایسا دیا گیا کہ جب تک کہ انسان کو اس لقب کی سچائی پر اور اس لقب پہ یقین کامل نہ ہو، ان دونوں ہستیوں کی محنتیں بیکار ہو سکتی ہیں معاذ اللہ. حکم پہنچانے والا، اگر ہمیں اس کی ذات ہی میں شک ہونے لگے کہ پتہ نہیں جو یہ کہہ رہا ہے صحیح ہے یا غلط، تو وہ ساری محنت ضائع ہو جائے گی. اسی لیے اس کا لقب صادق اور امین قرار پایا،
اور اس طرح سے صادق و امین کہ مسلمان نہیں سارا عالم کفر اس رسول کو صادق و امین کہتا رہا اور سمجھتا رہا، یہاں تک شدید ترین مخالفت کے باوجود رسول کی صداقت اور امانت کو دل سے مانتے رہے، ورنہ شب ہجرت وہ امانتیں مولا کائنات کو نہ دی جاتی جو 13 سال کی کفار مکہ کی مخالفت کے باوجود انہیں کافروں کی جانب سے رسول کے پاس رکھوائی گئیں۔ اور اسی طرح سے ان احکامات کی جو وضاحت کر رہا، جو ان احکامات اور احادیث کی تشریح کر رہا، یقیناً اس تشریح کو وہی سنے گا جو پہلے رسول پہ ایمان لا چکا۔ تو مسلمانوں کے نزدیک اس تشریح کرنے والے کو سچا ہونا چاہیے، اس لیے پروردگار نے بھی 12 اماموں میں سے اگر صادق کا لقب مقرر کیا تو اسی امام معصوم کے لیے کہ جس کے ذمے اپنے جد کے پہنچائے ہوئے پیغام کی تشریح اور وضاحت تھی۔ اور یہی وجہ کہ جس طرح وہاں کافر پیغمبر کے اعلان رسالت کے باوجود اور سخت ترین دشمنی کے باوجود صادق اور امین مان کر اپنی امانتیں اسی رسول کے پاس رکھواتے رہے، یہاں بھی عالم اسلام اہل بیت سے ہر ممکن دشمنی کے باوجود جب احکامات کی وضاحت کا وقت آتا تو اسی صادق امام کے پاس آتا رہا۔ اور یہی وجہ کہ آج عالم اسلام کے جتنے بھی فقہی مکاتب فکر ہیں کہیں نہ کہیں سے ان کا سلسلہ ہمارے اسی امام معصوم تک پہنچ جاتا، بلکہ بعض شخصیتوں نے مثلا امام اعظم امام ابو حنیفہ نے ببانگ دہل یہ اعلان کیا کہ لولا سنتان لہلک النعمان، اگر وہ 2 سال میری زندگی کے نہ ہوتے جو میں نے اس امام معصوم کی شاگردی میں گزارے تو میں ہلاک ہو جاتا۔ اور اگرچہ بعض علماء اسلام مثل ابن تیمیہ نے اس قول کو رد کرنے کی کوشش کی، لیکن علامہ شبلی نعمانی نے لکھ دیا کہ یہ ابن تیمیہ کی جسارت اور گستاخی، ورنہ کہاں وہ امام معصوم اور کہاں تمام تر عظمت کے بعد امام ابو حنیفہ۔ تو اب دیکھیے یہ آج کی رات ایک ایسی رات کہ جو جشن عید میلاد النبی، وہ نبی اور یہ امام، تاریخ ولادت یکساں، لقب ایک، اور ایسا لقب کہ جس کی واقعا ضرورت تھی اس کی تبلیغ نبوت میں بھی اور ان امام کی تبلیغ امامت میں بھی۔ لیکن اس سے پہلے کہ ہم جو آج کے اس جشن کے مناسبت سے موضوع سوچا گیا اس کی تفصیل میں جائیں، بطور تمہید ایک بات کا بیان کر دینا انتہائی ضروری ہے۔ ہر ایک کو معلوم ہے کہ میرا انداز تقریر اور میرا انداز گفتگو کیا ہوتا، میں کبھی بھی اس بات کا قائل نہیں کہ نشستند و گفتند و برخاستند، یہ جشن آئیں، یہ محفلیں ہوں، وہ میلاد منائے جائیں، وہ شہادت کی مجالس میں شریک ہوں، خالی بیٹھیں بات کریں اور اٹھ جائیں، نہیں، جس عظیم مقصد کے لیے ان شخصیتوں نے باقی ساری زحمتوں کے علاوہ یہی سب سے بڑی زحمت برداشت کی کہ اس دنیا میں آ گئے۔ یہ یاد رکھیے کہ جہاں 17 ربیع الاول کو اس رسول کا ہمارے درمیان آنا ہماری خوش قسمتی بنا، ہمارے لیے اس کائنات کی سب سے بڑی عید بنا، ہمارے لیے سب سے زیادہ سبب رحمت بنا، مگر یہ بھی تو سوچیے کہ اس رسول نے یہ کتنی بڑی قربانی دی کہ اس دنیا میں آنا اور ان انسانوں کے درمیان آنا قبول کر دیا۔ اس لیے کہ عرش بری پہ رہنے والا جو اس فرش زمین پہ آ رہا اور اس ماحول میں زندگی گزار رہا، یہ آسان نہیں۔ جو اللہ کے رسول کی عظمت، جو اللہ کے رسول کے بارے میں ہمارے پاس روایتیں کہ یہ وہ نور جو خلقت آدم سے بھی لاکھوں سال پہلے خلق کر کے کائنات میں عرش بری پہ کرسی الہی کے قریب رکھا گیا اور پھر اسے اس دنیا میں بھیجا جا رہا، ہمیں اور آپ کو اگر جانوروں کے درمیان بند کر دیا جائے تو جو ہماری کیفیت ہوگی اس سے زیادہ مشکل امتحان ہے رسول اور امام کا ان انسانوں کے درمیان رہنا، جو نہ صحیح معرفت حاصل کر پا رہے ہیں اور نہ ہی
کردار کے اعتبار سے کسی طرح بھی ان شخصیتوں کے قریب ہو رہے ہیں. چنانچہ آپ کو معصومین میں سے بعض کے حالات میں یہ ملے گا کہ کبھی کبھار تنہائی کو محسوس کر کے, تنہائی سے کیا مطلب, شہروں میں اور ہزاروں مسلمانوں کے درمیان لیکن ایسا انسان کہ جو ان کے رتبے کو محسوس کر سکے ایسا کوئی نہیں, تنہائی کو محسوس کر کے امام معصوم کا سینہ پھٹنے لگتا. وہ جنگل میں جاتے ہیں, کنویں میں منہ ڈال کے گفتگو کرتے ہیں, کیونکہ یہ واقعات بہت مشہور جناب می سمیت تمار کے حالات میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے امام معصوم نے یہ فریاد کی کہ بعض اوقات ان انسانوں کے درمیان رہ کے ضبط کرنا اور صبر کرنا مشکل ہے, تو اللہ کے رسول کا ہم جیسے گناہگاروں کے درمیان آنا اور اپنی زندگی کے یہ 63 سال گزارنا ہمارے لیے اس سے بڑی خوشی کوئی نہیں اور ان کے لیے اس سے بڑی قربانی کوئی نہیں کہ اس نوری محفل میں رہنے والے ہم جیسے گناہگاروں کے درمیان اپنی زندگی کو گزارنا قبول کیا. پروردگار عالم اسی لیے ایک منزل پہ اعلان کر رہا, وَلَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ, یاد رکھو اللہ نے یہ ایک احسان کیا, اس بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا, کہ اپنے رسول کو ان کے درمیان بھیجا. اور وہ رسول بھی کیسا, سورہ مبارکہ توبہ کی آخری آیتوں میں سے ایک آیت جس کی میں نے آج تلاوت کی, لَقَدْ جَاكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ, ایک رسول آیا ہے تمہارے درمیان, عزیزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُمْ, جب تم کسی مصیبت یا پریشانی میں مبتلا ہوتے ہو تو اس پہ یہ بڑا گرا اور بھاری گزرتا, تمہاری تکلیف کو دیکھ کے وہ بے چین ہو جاتا, تمہاری پریشانیوں کو دیکھ کے اس پر زحمت کا وقت آ جاتا, اور حریصٌ عَلَيْكُمْ, کیا صفت رسالت بتائی جا رہی, حریصٌ علیکم, یہ لفظ حریص معاذ اللہ لالچی کے معنی دے کے اردو زبان میں ذرا برے مفہوم رکھتا لیکن عربی میں اس کا مفہوم کچھ مختلف. حریصٌ علیکم اس وقت تفسیر میں جانے کا موقع نہیں, اگر تقریر کے اگلے مرحلے میں گنجائش ہوئی تو ذرا وضاحت کی جائے گی, لیکن فقط آیت کا ترجمہ, تمہاری زحمتیں اور پریشانیاں اس کو پریشان کر دیتی اور حریصٌ علیکم وہ تم پر انتہائی حریص ہے, اسے تمہاری ہدایت کا انتہائی شوق, وہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے یہ انسانیت حق کے راستے پہ آ جائے. بالمؤمنین رؤوف الرحیم, اور اس کی خاص صفت یہ کہ صاحبان ایمان پر وہ مہربان اور رحیم ہے. رسول کے لیے وہ لفظ استعمال ہوا جو پروردگار عالم کا اپنا لقب, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وہ اللہ جو رحیم, اور رسول کے لیے اعلان ہو رہا ہے کہ بالمؤمنین رؤوف الرحیم, جو پروردگار کا اپنا لقب ہے, جو خدا کی اپنی صفت, کہا گیا کہ ہمارا حبیب بھی اسی طریقے سے صاحبان ایمان پر رحیم, رحمت نازل کرنے والا. اور یہی وجہ کہ خدا نے کبھی بھی رسالت کے بارے میں وہ تصور قرآن میں دیا ہی نہیں جو اس صدی میں خدا معلوم کہاں سے آ گیا. نہیں, یہ تو میں نے غلط کہا, کچھ آثار نظر آ رہے ہیں کہ یہ کہاں سے آیا. پہلی عالمی جنگ ختم ہو چکی, برطانیہ کی پارلیمنٹ کا ہنگامی اجلاس ہو رہا, اور اس اجلاس میں اس مسئلے پر ڈیبیٹ ہے یا بحث کی جا رہی کہ اس پہلی جنگ کا نتیجہ کیا اور آئندہ اس قسم کی جنگوں سے بچنے کا طریقہ کار کیا. اس لیے کہ تقریباً ایک صدی کی ساری اس دنیا میں بلا شرکت غیر اقتدار کے بعد پہلی مرتبہ یہ برطانیہ کی شہنشاہیت کو کسی نے چیلنج کیا تھا, اگرچہ انہی میں سے کوئی کھڑا ہوا تھا, کوئی مسلمان ملک سامنے نہیں آیا تھا, ترکی نے صرف جرمنی کی کمک اور مدد کی تھی, لیکن بحث ہو رہی کہ آخر برطانیہ جو اس وقت تک ساری دنیا پہ اس طریقے سے قبضہ کر چکا تھا کہ اگر دوسرے یورپی ممالک نے بھی کہیں کہیں پہ قبضہ کر رکھا تھا مگر سب یہ مان لیا تھا کہ اس کے مقابلے پہ کوئی ملک نہیں, یہ چیلنج اس کے لیے کیسے پیش آیا, یہ پہلی عالمی جنگ کیسے ہوئی, آئندہ اس خطرے کو روکنے کا طریقہ کار کیا.
تو اس وقت کا برطانوی وزیر اعظم لائیڈ جارج کھڑے ہو کر جو دو یا تین نقطے بیان کرتا، ان میں سے ایک اس کا پوائنٹ یہی تھا کہ جب تک کہ مسلمانوں میں احترام رسالت کا جذبہ باقی، اس وقت تک ہمیشہ ہمارے لیے خطرہ موجود ہے. اگر کسی طریقے سے عالم اسلام سے احترام رسالت کو ختم کر دیا جائے اور کسی طرح سے مسلمان کے ذہن میں یہ خیال پیدا کر دیا جائے کہ رسول بھی ہمارا جیسا ایک انسان، رسالت اگر کبھی تھی بھی تو اب اس کا کام ختم ہو چکا. اگر یہ وہ نقطہ جس پہ سارے مسلمان آ کے جمع ہو جاتے ہیں، ہزاروں اختلافات کے باوجود محمد الرسول اللہ کے کلمے میں کوئی اختلاف نہیں پیدا ہوا، کسی طرح اسی ذات رسالت جو ان کی عظمت اور منزلت اس سے گرا دے، اور پھر اسی اعتبار سے کام شروع ہو گئے. اور دیکھیے گا آپ کہ جیسے جیسے 1918 سے 1995 کا زمانہ آیا اور عالم اسلام میں ایسے فرقے بنے جنہوں نے پیغمبر اسلام کی عظمت کو کم کرنا چاہا، تو نتیجہ یہی نکلا کہ عالم اسلام ٹکڑے ٹکڑے ہونے لگا، عالم اسلام بکھرنے لگا، عالم اسلام خود مسلمان ایک دوسرے کے دشمن بننے لگے. یہ ذات رسالت جس نے 1350 سال تک موتیوں کی لڑی کی طرح سارے مسلمانوں کو پرویا ہوا تھا ایک عقیدے کے اندر، اور وہ ہے رسالت کا عقیدہ. جیسے ہی اس رسالت کے عقیدے کو گھٹا کر ہمارے اور آپ کے لیے ایک عام انسان بنایا گیا رسول کو، ویسے ہی یہ ساری فرقے واریت کی باتیں، یہ سارا آپس میں اختلاف کا مسئلہ، یہ سارا ایک دوسرے کو دشمن اور کافر قرار دینے کے پرابلم ہمارے سامنے آنے لگے. اور یہ بھی ایک وجہ کہ اسلام نے بالکل شروع دن سے ایک بات کا اعلان کر دیا کہ دیکھو ہر چیز برداشت کی جا سکتی، شان رسالت میں گستاخی برداشت نہیں کی جا سکتی، شان رسالت میں کمی برداشت نہیں کی جا سکتی. رسول جو پیغام لے کے آئے، اس پیغام کا بنیادی نقطہ یہ کہ شرک قابل برداشت نہیں ہے، باقی ہر گناہ معاف ہو جائے. اللہ کا رسول جس اللہ کا پیغام لا رہا، شرک قابل برداشت نہیں، اور وہی اللہ جس کی توحید کے بارے میں رسول یہ اعلان کر رہا، وہ اللہ اپنے رسول کی ذات کے بارے میں یہ اعلان کر رہا کہ میں سب کو برداشت کر سکتا ہوں لیکن اپنے حبیب کی شان میں گستاخی کرنے والے کو برداشت نہیں کر سکتا ہوں. کتنی عجیب بات کہ ایک نماز آپ پڑھتے ہیں، اس کے بے شمار مسئلے، 400, 500, 1000, 2000 مسئلے. ایک روزہ آپ رکھتے ہیں، 1000, 2000 مسئلے اس روزے کے بارے میں ہو جائیں گے. ایک حج آپ کرتے ہیں، 500, 1000 مسئلے اس حج کے بارے میں. یہ ساری عبادتیں کہ جن کی اتنی تفصیلات، قرآن ایک ایک دو دو پانچ پانچ آیتوں میں ان کا ذکر کر کے آگے بڑھ جاتا. یہ ضرور کہتا ہے کہ نماز قائم کرو، طریقہ نماز نہیں بتاتا، اور اگر کہیں بتاتا بھی ہے تو تفصیل میں گئے بغیر ایک اشارہ کر دے. یقیناً روزے کی تاکید آتی لیکن بہت ہی مختصر، 4 یا 5 آیتوں میں مسئلہ مکمل. یقیناً حج کا حکم آتا لیکن جتنی تفصیلات حج میں، اس کے مقابلے میں قرآن میں حج کا تذکرہ اس کے عشر عشیر کے برابر بھی نہیں. لیکن جب ذات رسالت کی بات آتی، قرآن ہر مسئلے کی تفصیل میں خود جاتا. رسول سے بات کرنے کا طریقہ کیا، خبردار اس طرح بات نہ کرنا جیسے ایک دوسرے سے بات کیا کرتے ہو. رسول کے ساتھ چلنے کا طریقہ کیا، خبردار تمہارے قدم رسول سے آگے نہ بڑھنے پائے. رسول کو پکارنے کا طریقہ کار کیا، رسول کے گھر میں جانے کا طریقہ کار کیا، رسول کے پاس بیٹھنے کا طریقہ کار کیا. ایک ایک چیز قرآن تفصیلات میں جا رہا، جبکہ ہر ایک کو پتا کہ قرآن احکامات کی تفصیل میں نہیں جاتا، کیونکہ واضح کرنا تھا قرآن کو پہلے دن سے کہ معاذ اللہ رسول ایک عام قاصد یا جو کچھ مسلمانوں نے کہا ایک عام ڈاکیے کی مانند نہیں. یہ کہا گیا رسول کے بارے میں کہ بھائی رسول کی کیا حیثیت، یہی تو ہے کہ جیسے قاصد یا ڈاکیے کا کام ہوتا، وہاں سے پیغام لائے ہمیں دے دیے،
یہ ہے تمہارے لیے خدا کا حکم، چلے گئے خدا حافظ، اب ہم جانے اور اللہ جانے۔ قرآن نے کہا قطعا نہیں، رسول کو معاذ اللہ، ایک پوسٹ مین، ایک ڈاکیا، ایک میسنجر، ایک پیغام پہنچانے والا نہ سمجھنا، ورنہ یہ ساری تفصیلات نہ آتی۔ اور یہ بالکل شروع میں واضح ہوا، اندازہ کریں اس بات سے کہ اگر میں آپ کے سامنے کسی آدمی کا تذکرہ کروں اور کہوں کہ خبردار اس آدمی کی طرف توجہ بھی نہ دیجیے گا، جھوٹا ہے، پست ہے، ذلیل ہے، چغلخور ہے، غیبت کرنے والا، کنجوس ہے، حد سے تجاوز کرنے والا، گناہگار ہے، ذات اس کی خراب ہے، حلال کی اولاد بھی نہیں۔ اب میں کہتا چلا جا رہا ہوں ایک آدمی کے بارے میں، آپ بھی حیرت زدہ ہو جائیں کہ کیا ہو گیا ہے مولانا کو۔ چلے اگر کوئی ایسا آدمی ہے جو معاشرے کے لیے خطرناک، ایک آدھ جملہ کہہ دیا جائے، یہ تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ایسا لگ رہا کہ اس کے خلاف گالیوں کا ایک سلسلہ باندھ دیا گیا۔ ایک آدمی کی بات میں کر رہا ہوں کہ خبردار اس کے پاس نہ جائیے، جھوٹا، چغل خور، بخیل، کمزاد، بزاد، حرام زادہ، غیبت کرنے والا، کنجوس، تجاوز کرنے والا، گناہ گار۔ لیکن اگر آپ کو یہ بتایا جائے کہ یہ قرآن کی آیت ہے جس کا ترجمہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، یہ سب قرآن کہہ رہا اور ایک آدمی کے بارے میں کہہ رہا، وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ مَنَّاعٍ لِّلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ اُطِلَّ بَعْدَ ذَلِكَ ظَنِيمٍ وَإِن كَانَ ذَا مَالٍ وَبَنِينَ۔ یہ قرآن کی آیت جس کا ترجمہ بھی میں نے آپ کے سامنے پڑھا، تو شاید ایک عام انسان سمجھ بھی نہ پائے کہ یہ مولانا کس کے پیچھے اس بری طرح پڑ گئے کہ دنیا کی ہر خرابی اس میں نکالے دے رہے ہیں۔ لیکن یہ قرآن، ولا توتے، خبردار، دبنا نہیں، ڈرنا نہیں، اطاعت نہ کرنا، توجہ نہ دینا اس کی کہ جو حلاف ان قسمیں کھانے کا دی، مہین ان بست ہے، ذلیل ہے، ہم مازن، ویل لکل حمزۃ اللمزۃ، جو چغل خور ہے، مشائن بے نمیم، غیبت کرنے والا، مناع للخیر، کنجوس اور بخیل، معتد حد سے بڑھنے والا، عصیم گناہگار، عطل بد ذات ہے، بعد ذالک ذنیم، حلال طریقے سے پیدا بھی نہیں ہوا، وَإِن كَانَ ذَا مَالٍ وَبَنِينَ، چاہے دنیاوی اعتبار سے کتنا ہی مالدار اور کتنی ہی اس کی اولاد ہو۔ پرانے زمانے میں بلکہ ابھی بھی جہاں جہاں قبائلی نظام موجود، مثلا ہمارے ملک کے کچھ علاقوں، جس کی اولاد زیادہ ہوگی وہ زیادہ طاقتور، یعنی چاہے وہ کتنا ہی مالدار اور طاقتور کیوں نہ ہو۔ ارے یہ ہے کون کہ اس طرح کا تذکرہ تو قرآن بڑے سے بڑے کسی دشمن خدا کا بھی نہیں کیا۔ فرعون کے بارے میں ایسی آیتیں نہیں آئیں، نمرود کے بارے میں اس طرح سے تذکرہ نہیں ہوا، شداد جو اپنے آپ کو خدا کہلواتا ہے قرآن نے اس طرح سے بات نہیں کی۔ یہ کون آدمی کہ قرآن ایک نہیں، دو نہیں، مسلسل اس کی برائی پہ برائی کیا جا رہا، اب برائی بھی کن الفاظ میں؟ یہ نہیں کہا کہ وہ گمراہ، یہ نہیں کہا کہ وہ حق سے ہٹ گیا، یہ نہیں کہا کہ وہ ہمارا پیغام نہیں مانتا، بذات ہے، کمینہ ہے، ذلیل ہے، حلال کی اولاد نہیں، یہ قرآن کے الفاظ اور اس سورے میں ہیں جو بالکل شروع میں نازل ہوا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نون والقلم، سورہ نون والقلم، علماء شیعہ کے نزدیک یہ قرآن کا تیسرا سورہ، تیسرا، اور تیسرا بھی اس طرح سے کہ پہلے دو سورے تو ایک ہی دن نازل ہوئے، اور علماء اہل سنت کے نزدیک یہ قرآن کا دوسرا سورہ، وہ تو اور زیادہ اس کو قریب کر دیتے ہیں اعلان رسالت سے۔ بہرحال دوسرا یا تیسرا، 114 سوروں میں، جبکہ بہت سارے سورے تو پورے پورے ایک وقت میں نازل بھی نہیں ہوئے، 300 400 500 وحی، یہ دوسری یا تیسری وحی، کس آدمی نے کیا کر دیا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ آج خدا جلال کے عالم میں آ گیا۔ اس انداز سے کسی مشرک کا تذکرہ نہیں ہوا، اس انداز سے اپنے آپ کو خدا کہلوانے والے کسی کا ذکر نہیں ہوا جس کو یہ القاب دیے گئے۔
یہ ذلیل ہے، پست ہے، بدفطرت ہے، کمینہ. یہ ایک آدمی کا تذکرہ، ولید ابن مغیرہ. ابو جہل کی بات نہیں تھی، ولید ابن مغیرہ. ولید ابن مغیرہ نے کون سی ایسی بات کہی دی جو ابو جہل کی بات سے بھی آگے بڑھ گئی؟ کہا صرف ایک بات تھی کہ عرب کا وہ پہلا انسان جس نے معاذ اللہ یہ کہا کہ رسول پاگل ہو گئے ہیں، مجنون ہو گئے ہیں، دیوانے ہو گئے. پیغمبر کی ذات اور پیغمبر کی شان میں گستاخی. جنہوں نے کہا کہ رسول شاعر، بہرحال وہ بھی اس طرح کا توہین والا فقرہ نہیں. جنہوں نے کہا کہ رسول جادوگر، یہ بھی اتنا توہین والا فقرہ نہیں. جس نے کہا رسول معاذ اللہ دیوانے ہیں، پاگل ہیں، مجنون، قرآن نے کہا اچھا تم نے میرے رسول کی ذات کے بارے میں لب کشائی کی، تم نے شان رسالت میں گستاخی کی، باقی ہر ایک کو برداشت کر لیا جائے گا، شان رسالت کا مجرم نہیں بخشا جائے گا. پہلے ہی آغاز اسلام میں ہی یہ اعلان ہو گیا کہ اس نے ایک بات کہی، قرآن نے 7-8 باتیں پلٹ کے اس کے منہ پہ مار دی، کیونکہ یہ الزام شان رسالت میں گستاخی. ساحر اور شاعر کا الزام بھی شان رسالت میں گستاخی نہیں، جو توہین اس لقب میں، جو توہین اس لفظ پاگل میں جھلک رہی. اور یہ سلسلہ وہاں سے چلا اور آج تک باقی. ہر مجرم قابل برداشت ہے، اگرچہ اعلان ہوا مشرک بخشا نہیں جائے، لیکن بہرحال اس دنیا کی حد تک قابل برداشت ہے شان رسالت میں گستاخی کرنے والا، کیونکہ آج یہ مسئلہ ہی بدلا جا رہا. اور شان رسالت کی اتنی اہمیت کیوں ہے، یہ میں ایک منزل کے بعد آتا ہوں. شان رسالت کے گستاخ کو معاف نہیں کیا جائے گا. اور میں نے یہ عرض کیا تھا کہ بعض واقعات ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتے ہیں، ہم آنکھ کھول کے نہیں دیکھتے. کیونکہ میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں، بہت ساری باتیں میرے ذہن میں ہیں جن سب کو سمیٹ کے یہ بھی چاہوں گا کہ اس جشن کا ایک پیغام آپ تک پہنچا دوں. یہ خود ایک اہم نقطہ ہے جس کی وضاحت ہو رہی. 1400 سال پہلے ولید ابن مغیرہ سے لے کر آج اس 14ویں صدی کے اندر گستاخ شان رسالت کی توہین کرنے والا جو نظر آتا، اور پھر جتنا بڑا ہوتا اس سے بھی فرق پڑ جاتا. ایک آدمی معاشرے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتا، اس کی سزا ملے گی اور اسی تک محدود رہے گی. پر ایک آدمی انکانہ زامالن و بنی، دولت اور طاقت کے نشے میں چور، شان رسالت میں گستاخی کرتا، اسے ایسی سزا دی جائے گی کہ ساری دنیا دیکھے. ایک چھوٹی سی بات عرض کرتا ہوں، 90-91 کا زمانہ، بیٹھے بیٹھے ایک ایسی تبدیلی آئی جس کے پیچھے یقیناً کچھ مغربی طاقتوں کا اپنا ہاتھ تھا، لیکن جس کے لیے یہ تبدیلی آئی تھی وہ اس وقت سے آج تک حیران ہے کہ یہ ہو کیا گئے. اور وہ تھا مثلا کویت کے امیر کا ایک دم سے تختہ پلٹا جانا، ایک ایسی چیز کہ جس کے اثرات اور جس کے نتائج بہت سارے ہمارے سامنے آئے، لیکن ایک بات اتنی غیر متوقع اور ان ایکسپیکٹڈ کہ شاید کوئی بڑے سے بڑا سیاست مدار بھی اس واقعے سے ایک ہفتے پہلے یہ نہیں سمجھ سکتا تھا کہ یہ ہو جائے. ایسی چھوٹی موٹی ممالک کے اختلاف کی باتیں تو آتی رہتی، لیکن ہم نوالا اور ہم پیالا جن کو ایک ہی ہتھیلی کے چٹے بٹے کہا جائے، اختلاف محاورے کی بنیاد پر ان کا آپس کا ایسا اختلاف سمجھ میں کسی کے نہیں آیا. اور کس طرح وہ بھاگا، ملکوں کے تعلقات مجروح نہ ہونے پائیں، بہت سی چیزیں تو پاکستان کے اخبارات نے شائع بھی نہیں کی، اور ہمیں ضرورت بھی نہیں ہے اس تفصیل میں جانے، لیکن یہ بتانے کے لیے کہ کس طرح سے فرار اختیار کرنا پڑا، کس ذلت اور رسوائی کے ساتھ. مغربی دنیا کی اخبارات نے تو مزے لے لے کے چٹپٹی کہانیاں شائع کی تھی، اور جس انداز سے بھی عراقی فوجیں داخل ہوئیں اور اس کے حرم پہ قبضہ کیا گیا تھا. بھاگا اس طرح سے بھاگا کہ اپنے سارے محل کی خواتین کو چھوڑ کے جانا پڑا، اور جو کچھ ہوا اس کے بعد اب مجھ سے نہ پوچھئے، صاحبان عقل کے لیے اشارے کافی. یہ ذلت، یہ توہین، یہ رسوائی مغربی دنیا میں. تو بہرحال کتنے ہی ایسے اخبارات ہیں جو اس قسم کی چٹپٹی خبریں بہت نمک مرچ لگا کے مزے سے چھاپتے ہیں. تو جس انداز سے کویت کی شاہی خاندان کی خواتین کا تذکرہ وہاں چھپ رہا تھا، حیرت زدہ تھی دنیا کہ یہ بیٹھے بیٹھے ایسا انقلاب کیسے آئے. لیکن جب کچھ عرصے کے بعد تحقیق کی گئی تو معلوم ہے کہ کیا حقیقت سامنے آئی.
جس ادارے نے، جس پبلشنگ ایجنسی نے سلمان رشدی جیسے توہین رسالت کے مجرم کی کتاب چھاپی تھی، سیٹینک ورسس، شیطانی آیات، اگرچہ اس کا نام پینگوئن ہر ایک کے علم میں، لیکن خود یہ ادارہ ایک اور ادارے کی ملکیت میں تھا اور اس دوسرے ادارے کے 60% سے زیادہ شیئرز امیر کویت کے پاس تھے۔ ایک مسلمان، محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والا، اور اس کے پاس 60% سے زیادہ شیئرز ہیں اس ادارے کے، جس ادارے سے توہین رسالت کا اتنا بڑا جرم عالمی پیمانے پہ ہو رہا۔ وہاں ولید ابن مغیرہ نے شان رسالت میں گستاخی کی، نون والقلم کے سورے نے اسی وقت کہہ دیا خبردار، اللہ دنیا کی حد تک سب کچھ برداشت کر سکتا، شان رسالت کے مجرم کو برداشت نہیں کیا جائے گا، اور جتنا بڑا مجرم ہوگا اتنا ہی اس کا دردناک اور ذلت والا انجام ہوگا۔ اگر ایک چھوٹے پیمانے کا آدمی، اس کی ذلت اور رسوائی اس کے گھر تک رہے گی، اور اگر ولید ابن مغیرہ کی طرح عرب کا مانا ہوا سردار یا ایک غلب کی ریاست کا سربراہ جو ساری دنیا میں توہین رسالت کا سبب بنا، تو اتنی ہی ذلت اور رسوائی کے ساتھ اس کو بھی عبرتناک انجام سے دوچار کیا جائے گا۔ دیکھنے والے کے لیے ولید ابن مغیرہ سے لے کر سیٹینک ورسز نامی کتاب کے چھاپنے والے امیر کویت تک کے حالات ایک دلیل بن رہے ہیں کہ پروردگار عالم شان رسالت کے گستاخ کو برداشت کرنے کو تیار نہیں۔ اور جیسا کہ میں نے اس کی وجہ پہلے بتا دی، اسے دہرانا ضروری، اور وہ اس لیے کہ یہ ساری امت مسلمہ اگر کسی ایک نقطے پہ متحد و متفق ہے تو وہ رسول کی ذات۔ ایک مرتبہ ذات رسالت کو خطرے میں ڈال دیا گیا، اس ساری امت جو ویسے ہی مختلف اختلافات کا مجموعہ، کیونکہ امت مسلمہ عرب بھی ہیں اور عجم بھی، اگر رسول کو درمیان سے نکال دی تو عرب و عجم کا اختلاف اتنا پرانا جتنی خود ان کی تاریخ، آج بھی تلوار چلے گی اور خون کی ندیاں بہ جائیں گی۔ اس امت مسلمہ میں کالے بھی ہیں اور گورے بھی، اگر ذات رسالت کو درمیان سے اٹھا دی تو اس کے بعد، یعنی دنیا کا سب سے زیادہ آرگنائز مذہب جسے کہا جاتا ہے یہودی، بہت محدود ہے، بہت ہی آرگنائز، ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ مل کے کام کرتے ہیں، مگر یہودیت تک میں یہ اصول موجود کہ گورے یہودی کے برابر کالا یہودی نہیں ہو سکتا، اور یورپی یہودی کے برابر ایشیائی یہودی نہیں ہو سکتا۔ دیکھیے، چونکہ ہم تو خود امت مسلمہ کا حصہ، اس لیے ہمیں نہیں معلوم کہ باہر کیا ہو رہا ہے اور کتنے اختلافات۔ میں ایک مومن کے ساتھ بیٹھ کے جا رہا تھا، یہ لندن کا واقعہ اور اسی سال کا واقعہ، ابھی تقریبا ایک مہینہ بھی نہیں ہوا جب یہ جملہ میں نے سنا، یہ بھی اللہ کا ایک احسان کہ ہمارے درمیان اتنے اختلافات کے باوجود اللہ نے ہماری اتنی عزت رکھی ہوئی۔ اس کا ایک یہودی دوست مل گیا جو مومن میرے ساتھ جا رہا، بنیادی طور پہ دارالسلام کا ایک مومن، آج کل لندن میں سیٹ، اور باتیں ہونے لگی۔ بہرحال اتنے سالوں آنے جانے کی بنا پر تھوڑا بہت تو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ کیا کہا جا رہا۔ اس یہودی نے ایک عجیب بات کہی، اس نے کہا کہ آپ مسلمان کتنے خوش قسمت کہ آپ اتنے متحد، ہم یہودیوں کی حالت دیکھ لیجیے، ہر یہودی دوسرے کو کافر سمجھ رہا۔ دیکھیں، ہمارے پاس ایک تصور ہے نا کہ یہودیوں سے زیادہ آرگنائز اور ایک دوسرے کی مدد کرنے والا کوئی مذہب نہیں۔ اتنا تو مجھے پہلے سے معلوم تھا کہ کالا یہودی اور گورا یہودی، اس کے اسٹیٹس میں فرق، اور ایشیائی یہودی اور یورپی یہودیوں کے اسٹیٹس میں فرق، اور اتنا مجھے معلوم تھا کہ اسرائیل میں اندرونی اعتبار سے اس وقت یہ بڑا مسئلہ کھڑا کہ ہر وہ جگہ جو خطرے کی ہے وہاں پہ کالے یہودی کو بھیجا جاتا، جو ابھی بستیاں آباد کی جاتی جس کے بارے میں خطرہ ہے کبھی بھی جنگ ہوئی تو یہ سب سے پہلے تباہ ہوں، سارے کالے یہودیوں کو وہاں بھیجا جا رہا، یہ مجھے معلوم۔ لیکن وہ گورا یہودی اب گوروں کے بارے میں بتا رہا کہ ارے ہمارے درمیان تو اتنا اختلاف کہ ہر یہودی خاندان کی نگاہ میں دوسرا یہودی خاندان کافر۔ آپ لوگ کتنے خوش قسمت ہیں کہ متحد،
اور اسے ہمارا اتحاد کیوں نظر آ رہا؟ فقط ذات رسالت کے حوالے سے، کیونکہ یہ وہ تاریخیں تھی کہ جب یورپ بوزنیا کے مسئلے کی بنیاد پر سارے مسلمان ایک جگہ آ کے اکٹھا ہوئے، ان کی ریلیز ہو رہی، ان کے جلسے ہو رہے، اور پھر یہ عید میلاد کا جو سلسلہ شروع ہوا، سارے مسلمان ایک جگہ پہ متحد، تو میڈیا کے حوالے سے یہ صاف لگ رہا تھا کہ مسلمانوں میں آپس میں اتنا اتحاد کہ یاد رکھیں ہم آپس میں اختلافات کو دیکھ رہے ہیں، لیکن اگر آپ دوسرے مذاہب کو جا کے دیکھیں تو اس وقت بھی سب سے زیادہ جس مذہب میں ایک دوسرے کے لوگ قریب ہیں وہ اسلام کا مذہب، اور وہ صرف ذات رسالت. ہمارا جو ایک دوسرے کو جوڑنے والا عقیدہ ہے وہ رسالت کا عقیدہ، کیونکہ قرآن کا عقیدہ رسالت کے عقیدے کا ایک جز، اگر رسول ہی کو الگ الگ بنا لیا جائے تو معاذ اللہ قرآن کی حیثیت مجروح ہو جاتی. کعبے کی اہمیت بھی رسالت کی وجہ سے، رسول کا عقیدہ. چنانچہ آج سے تقریباً 80 سال پہلے لائیڈ جارج نے اگر برطانیہ کی پارلیمنٹ یہ کہا تھا کہ جب تک شان رسالت کو کم نہ کیا جائے برطانیہ کو ہمیشہ شکست کا سامنا کرنا پڑے گا، وہ یہی نقطہ تھا کہ یہ مسلمان آپس میں کتنے ہی اختلاف کیوں نہ ہو، رسول کا نام آتا ہے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے ایک زنجیر بن جاتے. دنیا کے کسی مذہب میں یہ خصوصیت موجود نہیں، یہاں تک ہمارے لوگ، ہمارے بچے اور جوان جن یہودیوں سے انتہائی متاثر، ان کی بھی یہ حالت ہے کہ ایک دوسرے کو کافر قرار دے رہا. تو عالم اسلام جب کبھی باہر کے دشمن نے ہمیں نقصان پہنچانا چاہا تو اس کا پہلا طریقہ یہی ہے کہ مسلمانوں کو ایک دوسرے سے دور کرو، اور اس کے لیے پہلا طریقہ یہ کہ رسول کے عقیدے کو بدلو. ایک فرقے کے پاس رسالت کا الگ عقیدہ ہو جائے اور دوسرے فرقے کے پاس الگ عقیدہ ہو جائے، آہستہ آہستہ ان کے رسول کو الگ بنا دو، آہستہ آہستہ ان کے پاس نام ایک رہے، ذات رسالت میں فرق پڑتا چلا جائے. اور یہی وجہ کہ قرآن ابھی توحید کی تفصیلات کو بیان نہیں کیا. میں کہتا ہوں اپنے بچوں سے کہ جو بات آپ سنیں تو خالی سنیں نہیں، قرآن میں جا کے چیک کریں. پہلی وہی اقرا بسم ربک الذی خلق، توحید کی کوئی تفصیل نہیں آئی. دوسری وہی یا ایھا المدثر، توحید کی کوئی تفصیل نہیں آئی. اور تیسری وہی کہ شان رسالت کی گستاخی برداشت نہیں. ابھی توحید کی تفصیل بھی نہیں آئی جو اسلام کا بنیادی عقیدہ، مگر توہین رسالت کرنے والے کو برداشت نہ کیا جائے. یہ پیغام اسی لیے دیا گیا کہ جب تک ایک رسول کے ماننے والے، اس وقت تک ہزاروں اختلافات کے باوجود مسلمان ایک طاقت، مسلمان ایک قوت، مسلمان کو دیکھ کے عالم کفر پریشان. اور شاید آپ میں سے کئی لوگوں کے لیے یہ بات نئی کہ اس وقت ساری کوشش یہ کی جا رہی کہ اسلام کا خاتمہ کیا جائے، بلکہ امریکہ کے ایک انتہائی مشہور، اگرچہ یہودی ہاتھ میں کھیلنے والے، بلکہ یہودیوں ہی کے ادارے سے چھپنے والے رسالے میں، لیکن بہرحال ورلڈ فیم ٹائمز سال گزشتہ کے ایک آرٹیکل تاریخ بھی دے دی ہے. پہلے تو اس نے تفصیل لکھی کہ کمیونزم ختم ہو گیا، اور رچرڈ نکسن مرنے سے پہلے جو آخری کتاب چھپا گئی اس میں وہ یہ کہہ کر گئے کہ اے یورپ کے رہنے والوں، سمجھ جاؤ کہ کمیونزم کے خاتمے کے بعد اب ہمارے لیے صرف ایک خطرہ باقی رہ گیا جو ہمیں دنیا کے اقتدار سے روک سکتا، ورنہ ہم دنیا کے مالک بن گئے، مگر صرف ایک چیز، یہ ہمارے لیے آخری لیکن ہماری تاریخ کا سب سے بڑا تھریٹ اور چیلنج ہے. آخری ہے، اس کے بعد کوئی نہیں، لیکن یہ آخری کو معمولی نہ سمجھنا، اور وہ ہے اسلام. اچھا، رچرڈ نکسن کے جملے نقل کرنے کے بعد اور نکسن کے یہودی مشیر کیسنگر کی تصدیق کے بعد، یعنی اس کے اپنے نظریات کے بعد، اور برطانیہ کے ولی عہد، ذرا دیکھیے ماحول، بیچارے پرنس چارلز صرف اتنا کہا تھا کہ اے مغربی دنیا ذرا اسلام کو سمجھنے کی کوشش تو کرو، تو آج اس کے بارے میں یہ بات مشہور ہو رہی ہے کہ اسے اپنی ماں کے بعد حکومت نہیں ملنی چاہیے، بلکہ اس کے بیٹے کو بادشاہ بنا دو. کیوں؟ اس لیے کہ یہ دل سے مسلمان ہو چکا، یہ چھپ کے کلمہ اسلام پڑھ چکا. ایک تقریر خالی اس نے پچھلے سال آکسفورڈ یونیورسٹی میں کی کہ اسلام کو سمجھو تو، بغیر پڑھے بغیر سمجھے اعتراض کیوں کر رہے؟
اور پیغمبر اسلام کی سیرت کے دو تین حوالے دیے تھے جو میری سمجھ میں نہیں آتا. وہ کہہ رہا کہ جس کی سیرت یہ بتا رہی اس کے ماننے والے ٹیررسٹ یا خون کیسے بہا سکتے ہیں کسی کو؟ آج سب سے بڑا الزام مسلمانوں پہ یہی. اور بعض ایسے نام نہاد مسلمان ہیں جو دشمنوں کے اس الزام کو ثابت کرنے کے لیے ان کے ہاتھ پہ کھیلتے ہوئے خون بہاتے بھی. لیکن اس نے نقطے کی بات بیان کی برطانیہ کے کراؤن پرنس کہ ان سے ہمارا کیا تعلق. رسول کی سیرت کو پڑھو جس رسول کے پاس رحمت کا یہ تصور. یہ کیسے ممکن ہے کہ اس کے ماننے والے ٹیررسٹ کہا کہ یہ مسلمان ہو گیا, اس نے چھپ کے اسلام قبول کر لیا, ہمیں ضرورت ہی نہیں. اب تو یہ خود اتنا بوڑھا ہو گیا کہ اس کے بیٹے ولیم کو بنا دو بادشاہ, یہ تو ہمارے لیے خطرہ ہوگا. ٹائمز میگزین ان تمام چیزوں کا احاطہ کرتے ہوئے اور وہ یہ لکھتا کہ ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ اسلام. اور اس نے کہا کہ یہ اتنا بڑا خطرہ, تفصیل تو نہیں لکھی لیکن جملہ دیکھیے اس کا کتنا پیارا, یہ اتنا بڑا خطرہ کہ جو برطانیہ کی بادشاہت اور برطانیہ کے شاہی محل میں نقب لگا کے پہنچ چکا, اتنا بڑا خطرہ ہمیں اس کا مقابلہ کرنا. اور پھر اس نے ایک عجیب تصویر پیش کی ہے. یہاں پہ اکثر وہ لوگ جن کا مغربی دنیا میں آنا جانا رہتا, چنانچہ آپ کو پتا ہے کہ آج سارے ویسٹرن میڈیا میں ایک ہی شور ہے, 5 سال بعد کیا ہوگا. یعنی ایک قسم کا تجسس ہے, ایک قسم کا جوش ہے, ایک قسم کا ایکسائٹمنٹ. جب 6 سال کے بعد سینچری بدلے, 19ویں صدی ختم ہوگی, 20ویں صدی ختم ہوگی, 21ویں صدی شروع ہوگی, اس وقت کیا ہوگا؟ ایک جوش ہے لوگوں میں, ایک نئی چیز ان کو نظر آ رہی. اچھا تو آپ وہ لوگ, یہ ٹائمز میگزین کا ایک آرٹیکل ہے, بہت ہی قیمتی آرٹیکل ہے. وہ لوگ ایک طرف یہ لکھتے ہیں کہ جب ہماری 20th century شروع ہوئی تھی, یہ 1901, سارا عالم اسلام غلام تھا, ایک ملک بھی آزاد نہیں تھا. ایران اور افغانستان یہ دو ملک ایسے تھے جن میں بظاہر باہر کی کوئی طاقت نہیں آئی, لیکن یہ چاروں طرف سے اس طرح گھرے کہ اپنی پالیسی بنانے میں یہ بھی آزاد نہیں تھے. ورنہ انڈونیشیا اور ملیشیا پہ یہ ہالینڈ یا نیدرلینڈ حکومت کر رہا, لیبیا اور الجزائر پہ ترکی کا قبضہ, لبنان اور شام کے علاقے میں فرانسیسی فوجیں پلاؤ ڈالے ہوئے, اور ہمارے سارے ممالک تو ہیں برطانیہ کے قبضوں. اور ایسا لگ رہا سن 1901 میں کہ اسلام اور اسلامی ممالک اتنے مردہ ہیں کہ اب صدیوں تک یہ بیدار نہیں ہو سکتے. اور اس نے لکھا 1995 آگے, نہ صرف یہ کہ اب کوئی مسلمان ملک غلام نہیں بلکہ ہر جگہ کے عوام بھی اٹھ گئے. ٹھیک ہے الجزائر میں حکومت ان کی ہوگی جو برطانیہ اور امریکہ کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں, ہو سکتا ہے باقی ممالک میں عوام بیدار ہو گئے. کہا یہ 95 سال میں دیکھتے ہی دیکھتے کیا ہو گئے, جو سارے ہمارے غلام تھے اور ایسے غلام تھے کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا ان کے جاگنے. ہندوستان اور پاکستان ایسا ایجوکیشن سسٹم رکھا گیا کہ وہ لوگ پیدا ہوں جو ہمیشہ برطانیہ کے غلام رہے. لبنان اور شام میں اتنی بے حیائی پھیلائی گئی اور عورتوں کو منی اسکرٹ پہنا دیا گیا کہ ہم لوگ بھی آزاد ہو کے وہاں جاتے تھے. 1950-60-70 تک مصر, الجزائر, شام, لبنان فیشن کے مراکز بنے ہوئے تھے. کہا یہ کیا ہو گیا کہ دیکھتے ہی دیکھتے 15 سال نہ صرف یہ کہ ہر ایک آزاد ہو گئے بلکہ اتنا طاقتور بن گئے, اسلامی تحریکیں اتنی طاقتور بن گئی. کہا یہ خطرہ جو رچرڈ نکسن کہہ کے گیا, 21ویں صدی میں اسلام کو کسی قابل نہیں رہنے دینا. چنانچہ انہوں نے 2 مرحلوں کا ایک سسٹم بنایا, کہا جب سن 2001 آ جائے تو دنیا کے تمام ممالک اسلام کی بات کرنے والوں کو اتنا کمزور کر دینا کہ جیسا 100 سال پہلے تھے. 1901 میں اگر کوئی اسلام کی بات کرتا تھا مذاق اڑایا جاتا, 1970 میں کوئی اسلام کی بات کرتا تھا تالیاں پیٹی جاتی. مجھے تو یاد ہے نا, کیونکہ انقلاب ایران سے پہلے میں نے تقاریر شروع کی. یہ تو دعائیں دے دنیا حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کو اور اس انقلاب اسلامی ایران کو کہ جس کی وجہ سے لوگوں میں یہ شوق پیدا ہوا, ورنہ میں اس معاملے میں تو باقاعدہ آئی ویٹنس ہوں, بلکہ میں خود بھی اس معاملے میں ایک پارٹی کہ سن 74 اور 75 کی تقریریں بھی مجھے یاد. ایسے ایسے لوگ جن کا پورا گھر آج اسلام کا نمونہ, مذاقیہ اڑاتے تھے, تہمتیں یہ لگاتے تھے, بائیکاٹ یہ کرتے تھے, مجلس کے دوران مختلف قسم کے ہنسی اور مذاق کے اشارے ان کے چلتے رہتے, وہ سارا ماحول دیکھا ہوا. مجلس بھی ایسی کہ جس میں مجبوراً آنا پڑتا تھا,
یا کسی کے عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس یا چہلم کی مجلس، یہ سب دکھا ہوا، یہ انقلاب اسلامی ایران اور امام خمینی کا معجزہ. تو کہا کہ دو مرحلوں، ایک عجیب بات، سن 2001 جب آئے تو مسلمان دوبارہ اتنا سو جائے جیسا 1901 میں سویا، اور سن 2035 تک اسلام کا نام و نشان مٹا دینا. 40 سال کا اس نے باقاعدہ پیریڈ دیا تھا ٹائمز کے اس مضمون لکھنے والے نے جس نے یہ ساری چیزیں لکھی، کہ سن 2035 ہمارے پوائنٹ آف ویو سے اسلام کا آخری سال ہونا چاہیے، اس کے بعد اس روئے زمین پہ کوئی مسلمان مملکت نہیں ہونا چاہیے. یہ لکھا ہوا، اب باقاعدہ جو لکھا جاتا ہے وہاں پہ عمل ہوتا، اس کے مطابق کام شروع ہو جاتا. تو بڑا بڑا خطرناک مرحلہ سامنے آ رہا، لیکن اسلام کے لیے اس لیے کوئی مسئلہ نہیں کہ اسلام اس سے زیادہ سخت اور خطرناک مرحلے دیکھ چکا. جب تک کہ نام رسالت باقی، جب تک کہ مسلمان کے دل میں محبت رسالت باقی، خون کے دریا کو عبور کر کے مسلمان یہاں آیا. یہ لوگ تو لکھتے رہیں گے، اس سے پہلے بھی بڑے بڑوں نے بڑے بڑے منصوبے بنائے، سب کو منہ کی کھانا پڑی. ورنہ 1901 میں برطانیہ، جرمنی، فرانس اور ہالینڈ، اٹلی کو شامل کر کے یہ پانچ طاقتیں جنہوں نے سارے مسلمان ملکوں پہ قبضہ کیا، پالیسی وہی بنا کے بیٹھے کہ مسلمان کبھی سر نہ اٹھانے پائے. اور آج حالت یہ کہ ان کی حکمرانوں کی نیند اڑ گئی، اس لیے کہ اسلام کی فطرت میں اللہ نے یہ رکھا کہ جتنا کوئی اسے دباتا اور جتنا اس پہ ظلم کیا جاتا، اتنا ہی زیادہ اسلام ابھر کے سامنے آتا. اس سے پہلے بھی بڑے بڑے ظالم گزر گئے. اور اسی لیے میں ایک بات میں کہہ دوں، یہ بات اپنی جگہ خود تفصیل طلب، اتنا وقت اور موقع نہیں، آپ لوگ سننے کے لیے بیٹھے ہیں، لیکن بہرحال میری اپنی مجبوریاں، اور وہ یہ کہ بعض اوقات بدترین ظلم اسلام کے لیے حیات نو کا پیغام بنتا. یہ محفل مرتضی جس میں میں آخری مرتبہ اس وقت آیا تھا کہ جب شہداء کے خون یہاں کی دیواروں پر موجود تھے، اور جو بھی واقعہ ہوا، اب واقعات کو دیکھ کر مجھے تاریخ کے وہ سارے واقعات یاد آ گئے جہاں پر کسی بھی شہید کی موت نے اسلام اور مذہب اہل بیت کو ایک نئی طاقت عطا کی. جب ماہ شوال کے بعد سے کل تک میں پاکستان نہ سہی تو کراچی سے تو باہر ہی باہر رہا، اور ایسے ایسے علاقوں میں گیا جس میں حج بھی شامل، کہ ساری دنیا کے مسلمانوں اور مومنوں سے ملاقات کا موقع ہوا. اس شہادت کا جو رد عمل ہے، اور اس شہادت میں شہداء کے خاندان کے ذاتی نقصان کے بعد، وہ تو ایک نقصان، کوئی چیز اسے پر نہیں کر سکتی سوائے ذات پروردگار، جو ملت کو اس کا فائدہ ہوا. اور وہ ظلم کرنے والے جس طرح سے ان کی صفوں میں انتشار پیدا ہوا، اور جس طرح سے ان کے اثر اور اقتدار کا ان علاقوں میں خاتمہ ہوا جہاں وہ نعرہ لگاتے تھے انا ولا غیر، قدم نہیں رکھ. اس خون ناحق کا پروردگار عالم جو انتقام لے رہا ہے وہ میں دیکھ کے آیا ہوں. بہت سی باتیں ممبر سے بیان کرنے کی نہیں، لیکن ضرور یہ ہوا کہ جو اتنے منظم بن کے آئے تھے اس وقت اس طرح سے ٹکڑے ٹکڑے ہو کے بکھر گئے کہ دنیا کا نہ کوئی قانون، نہ کوئی حکومت، نہ کوئی ایجنسی ان کے بارے میں وہ باتیں کہہ سکتی. جب وہ آپس میں جو جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے تو وہ ایک دوسرے کے بارے میں کہہ رہے ہیں. اور ساری دنیا میں اس واقعے کا جو رد عمل ہوا، مجھے معلوم ہے کہ اس کے نتائج کتنا خسارہ ہی خسارہ ان کو برداشت کرنا پڑا، وہ منزل پچھتاوے میں ہے کہ یہ ہماری کتنی بڑی غلطی. اور میں اکثر اس کے حوالے سے ایک جملہ دنیا میں کہہ کے آیا ہوں، جہاں گیا مجھ سے کراچی، پاکستان، ایران، لبنان اور ساری دنیا شہدا مسلسل اپنا خون دے رہے. اسلام ایک ایسا مذہب جو بہرحال اپنے ماننے والوں سے خون کی قربانی چاہتا، لیکن ان تمام قربانیوں میں جو اطراف و اکناف عالم میں دی گئی، یہ محفل مرتضی کی قربانی کی خصوصیت. اور یہ کسی حد تک اگر ہمیں اس کی مثال ملتی ہے تاریخ اسلام، تو شاہ خدا بندہ کے زمانے کی مثال،
یعنی چونکہ وہ واقعہ میں نے اکثر کھاردر اور سلجھے بازار میں پڑھا، اس کی تفصیل میں گئے بغیر اور اس وقت کے حالات کی تفصیل میں گئے بغیر میں کسی ایسی بات کو نہیں چھیڑنا چاہتا جو غلط فہمی کا سبب بن جائے۔ ایک مرد مومن، ایران کی جامع مسجد، ایران دشمنی اہل بیت کا سب سے بڑا مرکز رہ چکا، یہ یاد رکھیے، نماز پڑھنے آ رہا، لیکن چونکہ ہاتھ کھول کے نماز پڑھی تو مسجد میں حالت نماز میں اسے شہید کیا گیا۔ اور اس شہادت ایران وہ انقلاب برپا کیا کہ اس کے بعد سارا ایران مذہب اہل بیت کے دائرے میں آ گیا۔ ایک مرد مومن کے مسجد کے خون میں، واقعہ آپ پڑھ لیجئے گا کہ کس طرح سے جب یہ خبر پھیلی تو تعجب ہوا کہ آخر وہ کون گناہگار تھا جسے مسجد میں شہید کر دیا گیا، کیا ہوگا، وہ قاتل ہوگا، کافر ہوگا، مشرک ہوگا، مگر مسجد میں شہادت۔ اور جب کہا جی ہاں وہ اتنا ہی بڑا گناہگار تھا تو خدا بندے نے کہا کہ اس طرح کیسے یقین کیا جائے، علامہ ہلی کو بلایا گیا کہ آپ کا مذہب کیا، اور وہ مناظرہ علامہ ہلی نے کیا جو آپ کو میرے کیسٹوں میں ملے گا، لیکن اصل تو کتابیں پڑھی۔ ایک مرد مومن کے مسجد کے خون، یقیناً اس کا گھر تو بے سہارا ہوا، یقیناً اس کے بچے تو یتیم ہوئے، یقیناً اس کی بیوی تو بیوہ ہو، لیکن مذہب حق کو اتنا فائدہ پہنچا کہ دشمنی اہل بیت کا سب سے بڑا مرکز ایران، محبت اہل بیت کا سب سے بڑا مرکز بن کر آج ساری دنیا کو اسلام کا پیغام پہنچا رہا۔ یہ ایک مرد مومن کے مسجد کے خون کا نتیجہ۔ شہادتیں تو ہمیشہ سے دی گئی، لیکن مسجد اور عزا خانے کی شہادت، اور واقعہ جیسا کہ میں نے کہا تاریخ میں مجھے اس واقعے کی مثال اس واقعے سے نظر آئی جو اس کے اثرات میں دیکھ رہا ہوں، اس خون ناحق کے جو یہاں پہ بہایا گیا۔ لیکن یہ واقعہ اپنے اثرات کے اعتبار سے بہت ہی زیادہ اسلام کے حق میں فائدہ مند ثابت ہوا۔ مجھے وہ جملہ یاد آ گئے جو امام خمینی مرتضی مطہری کی شہادت پہ کہا تھا۔ مرتضی مطہری ہر ایک کو معلوم، جس کے بارے میں خمینی کہتے ہیں مطہری میرا بیٹا ہے اور میری ساری زندگی کی محنتوں کا نتیجہ، وہ شہید کیا گیا امام خمینی کی زندگی میں، عظیم مرد عظیم ہر ایک کو معلوم۔ تو کہا امام خمینی کے بارے میں لوگوں کا خیال تھا کہ ایسے شاگرد کی شہادت، امام خمینی ذہنی اعتبار سے پریشان تو ہو جائیں، لیکن عجیب جملہ تھا، انہوں کہا کہ جتنی بھی محبت، بہرحال ہمیں معلوم کہ ایک دن مطہری کو اس دنیا سے جانا ہی جانا تھا، یعنی جب احمد مرسل نہ رہے کون رہے گا، لیکن اس شہید ہو جانے والے کی موت اگر بستر پہ آتی، موت تو آنا تھی، اسلام کو وہ فائدہ کبھی نہ ملتا جو اس طرح سے ملا تھا۔ شہداء راہ حق اگر وہ شہید نہ کیے جائیں تب بھی کبھی تو موت آئے گی، لیکن ایک بستر کی موت ہوتی، خاندان کو نقصان وہی ہوتا، لیکن نہ کوئی فائدہ خاندان کو ہوتا ہے، نہ مرنے والے کو ہوتا ہے، نہ دین کو ہوتا، اور ایک وقت پہ موت آئے شہادت کی موت، خاندان کا اتنا ہی نقصان ہوا جتنا نقصان بستر کی موت کا ہوتا، مگر اسلام کو فائدہ ہوتا، مگر دین کو ایک زندگی ملتی۔ یہ پیغام جو اس معصوم نے ہم کو پہنچایا جس کی ولادت کی مناسبت رسول کے ساتھ، کہ جب تک میرے ماننے والے اس میرے پیغام کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ دیتے رہیں گے، عجیب جملہ، وہ بھی خیر و برکت کے ساتھ رہیں گے اور دین بھی طاقتور رہے گا، اور جب انہوں نے جان دینا بند کر دی، خالی دین ہی کو نہیں ان کو بھی نقصان پہنچے گا۔ الٹی بات ہے نا، ہم تو سمجھتے شہادت میں ہمارا نقصان ہے دین کا فائدہ ہوگا، امام نے کہا نہیں تمہارا بھی نقصان۔ یہ حدیث شہید باقر صدر اپنی ایک کتاب کے آخر میں لکھی ہے، بہت ہی مختصر، تشیع کی تاریخ یا مسئلہ ولایت، تین چار نام سے چھپی، امام بھی یہی فرماتے ہیں جن کی ولادت کی آج مناسبت، شہادت ضروری، چونکہ یہ جشن ان شہداء کو ایک خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے بھی کہ جنہوں نے راہ حق میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ تو یہ یاد رکھی کہ یہ شہادتیں اور رسول اور امام کے نام پہ شہادت، وہ یہی وہ چیز
شہادت دینے کو خوشی سے کون تیار ہوتا جس کے دل میں محبت رسالت بھری؟ ایک آدمی شہید ہو گیا اس کا خاندان کب اس کی شہادت پہ فخر کرے گا اگر ان کے دل میں محبت رسالت ٹوٹ کے بھری؟ خالی کتابی باتیں نہیں عملی باتیں، اسی شہر کراچی اور اسی محفل مرتضیٰ سے 2 یا 3 میل کے فاصلے پر آج سے 11 سال پہلے میری ملاقات اس مومنہ سے بھی ہوئی تھی، بہت سارے علماء اور طالب علم تھے، وہ ضعیف خاتون جو 70 سال سے زیادہ کی عمر تھی اور جن کے 7 جوان بیٹے انقلاب اسلامی کے آغاز یا دوران شہید ہوئے تھے، جن میں بڑے بیٹے کی عمر 34 سال تھی اور سب سے چھوٹے کی 18 سال، پورا خاندان ایک طرح سے ختم ہو کے رہ گیا تھا. جو بڑے 2 یا 3 بیٹے تھے وہ صاحب اولاد بھی تھے، 7 بیٹے 18 سال سے 34 سال کے، اور ان میں وہ بھی کہ جو اپنے چھوٹے چھوٹے یتیم چھوڑ کے گئے تھے لیکن رو رہی تھی اور زار و قطار رو رہی تھی. یہ میں نے اس لیے کہا کہ آپ کو میرا پہلا جملہ سن کے توقع ہوگی کہ میں کہوں گا کہ بڑی مطمئن تھی لیکن وہ رو رہی تھی، فطری بات سمجھ میں آ رہی تھی. اسی لیے کسی نے نہیں پوچھا لیکن کسی نے پوچھ بھی لیا کہ اے شہدا کے قابل فخر ماں آپ رو کیوں رہی؟ وہ تو شہادت تھی. کہا میں اس لیے کو تھوڑی رو رہی ہوں، میں تو اس لیے رو رہی ہوں کہ میرا کوئی 8واں بیٹا کیوں نہیں تھا. اس دین کے لیے ہر آدمی کی تمنا ہوتی ہے زیادہ سے زیادہ اپنی محبوب ہستی میں خرچ کر. دیکھیے باپ کو بیٹے سے محبت ہے بیٹے کی فرمائش و خواہش پوری کرنے کے لیے، دل چاہتا ہے کہ اپنے آپ کو بیچ دے. ایک منزل آتی ہے بیٹا کچھ مانگتا ہے باپ پورا نہیں کر پاتا، باپ کا دل روتا، وہ کہہ رہی میں اس لیے رو رہی ہوں کہ اسلام کے لیے فقط 7 خون میرے خاندان سے کیوں گئے، کاش میری کوئی اور اولاد بھی ہوتی. پاکستان کے ماحول جہاں ایک شہادت باپ اور ماں کو ختم کر کے رکھ دیتی، بڑی عجیب بات تھی 7 جوان بیٹے کی ماں اور 8واں بیٹا نہ ہونے پہ رو رہی. جواب وہی دیا کہ جو بہرحال ہمارے دین کی اساس. سوال پوچھا گیا 7 بیٹے شہید ہو گئے پھر بھی اس کا صدمہ نہیں؟ صدمہ کس بات؟ میرے 7 کے 7 بیٹے مل کر اکبر کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہ تھے. جس اسلام کے لیے اکبر شہید کیا جا سکتا میرے بیٹوں کی کیا حیثیت؟ یہ اہل بیت اطہار کا کتنا بڑا احسان کہ بڑی سے بڑی پریشانی کے لیے ہمارے دل کا مرہم اہل بیت اطہار کی سیرت میں مل جاتا. اور میرا چھٹا امام یہی کہہ رہا کہ ہمیشہ ہمارے ماننے والوں کا یہی طریقہ کار رہنا چاہیے، لیکن یہ طریقہ کار کب رہے گا؟ جب دل میں رسول و آل رسول کی محبت. اگر محبت ختم ہو جائے تو ہر قربانی ایک بوجھ لگے گی. ہم کیوں اپنی جان دیں؟ کیا ہمارا بچہ معاذ اللہ فضول کا؟ ہم کیوں اپنے بچوں کو کٹوائیں؟ وہ کیوں اپنے بچوں کو نہیں کٹواتا؟ جب محبت نہ ہو تو یہ خیال آئے گا، اور محبت ہو تو فخر ہو. بس یہی سبب ہے کہ قرآن شروع میں کہہ کے گیا محبت رسول کے مسئلے پہ نو کمپرومائز، کوئی مصالحت نہیں ہو سکتی. اسلام ہر چیز کو برداشت کر سکتا لیکن شان رسالت میں کمی کو برداشت نہیں کر سکتا. اور یہی وجہ کہ ہمارے دشمنوں نے گر کی یہ بات پہچان لی کہ اگر اس قوم کو ختم کرنا تو بموں کے دھماکے سے ختم نہیں ہو سکتی، اور ان کا جذبہ بڑھ جائے. مسجدوں اور امام بارگاہوں ان کے بچوں کو شہید کرنے سے یہ قوم ختم نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ مسجدوں کی شہادت تو اس قوم کو ایک نئی زندگی دیتی. رسالت اور رسول کے آل ان کے درجے اور مرتبے کو کم کرو، اور اس درجے اور مرتبے کو کم کرنے کے لیے ہر علاقے کے اعتبار سے نیا طریقہ کار منتخب کیا گیا. میں بار بار ٹائمز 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 کا حوالہ دے رہا ہوں، بس میرے آخری جملے سن لیجیے. واقعاً آج میں نے آپ کا وقت خاصا لے لیا، بس یہ آخری جملے، اور وہ یہ کہ شان رسالت میں کمی کے لیے وہی ایک طریقہ اختیار نہیں کیا گیا جہاں سے آج کی محفل شروع ہوئی، ایک دوسرا طریقہ بھی اختیار کیا گیا جس پر آج کی محفل ختم ہو رہی. یہ پہلا طریقہ مسلمانوں کے کچھ اور فرقوں کے لیے، اور یہ دوسرا طریقہ ہمارے لیے. پتا کہ محبان اہل بیت کے درمیان رسول و آل رسول کی شان میں گستاخی کا تصور نہیں ہو سکتا، عقیدے کے اعتبار سے یہ اتنے مضبوط. ہمارے لیے دوسرا طریقہ اختیار کیا گیا، اور وہ کیا کیا طریقہ اختیار کیا گیا؟ ایک حدیث رسول سن لیجیے جس کا تعلق
اس موضوع سے ہے کہ آخر رسول عرش بری سے فرش زمین پہ کیوں آئے؟ نور کی محفل کو چھوڑ کے ہم جیسے گناہگاروں کے درمیان آ کے کیوں بیٹھے؟ کون اپنے آپ کو زحمت میں ڈالنا چاہتا ہے؟ رسول کیوں آئی یہاں پر؟ ایک سوال، رسول کے دنیا میں آنے کا مقصد کیا؟ ہم نے جشن منایا 17 ربیع الاول، رسول اس دنیا میں آئے، اب سوال ہے کہ کیوں آئے؟ مقصد بعثت رسالت، قرآن کی مختصر آیت سے لے کر ہزار ہزار صفحے تک کی کتابیں اس موضوع پہ لکھی گئیں، اور خود قرآن نے بھی مختلف پہلوؤں کے اعتبار سے رسول کے کئی مقاصد بیان کیے، خود پیغمبر کی زبان پر بھی اپنی بعثت کے کئی مقصد آئے موقع محل کے اعتبار سے، کیونکہ رسول جیسی ذات فقط ایک مقصد کے لیے تو نہیں آئی۔ لیکن ان میں سے ایک بڑی عجیب حدیث ہے، بہرحال انقلاب اسلامی کا ایک احسان یہ بھی کہ اردو زبان میں بھی ان موضوعات پہ کتابیں چھپی۔ 1976 میں جب میں سولجر بازار کے علاقے میں غینا کے موضوع پہ تقریر کی تھی، مجھے اب تک یاد ہے کہ نجفی حال کی تاسیس سے پہلے کا واقعہ، درس کا وہ سلسلہ جس کے بعد اس درس میں آنے والوں نے سوچا کہ ایک الگ مرکز نجفی حال بننا چاہیے، اس سے پہلے کی تقاریر، اور یہ حدیث پڑھی تھی تو ایک ایسی حدیث تھی کہ جس کو بہت سے مومنین نے ماننے سے انکار کر دیا۔ رسول ساری کائنات کے سردار، 1,24,000 انبیاء کے سید، اتنا بڑا دین لے کے اتنے چھوٹے مقصد کے لیے، وہ کہنے والے کی نگاہ میں بہت چھوٹا مقصد تھا، حوالہ دیا لیکن حوالہ عربی کتاب کا تھا، دوسرا حوالہ دیا فارسی کتاب کا تھا۔ لیکن انقلاب کے بعد جہاں باقی بیداری آئی وہاں کتب بینی کا شوق پیدا ہوا۔ اب گناہان کبیرہ، یہ شہید دست غیب شیرازی کی شورہ آفاق کتاب، وہ چھپ گئی، اس میں جہاں 15 یا 16 نمبر کا گناہ گانا بجانا، وہاں یہ حدیث موجود۔ اب مجھے یہ مسئلہ کہیں نہیں ہوتا کہ آپ اتنے بڑے رسول کے، اتنے بڑے اسلام کو اتنی چھوٹی چیز میں بیان کر رہے ہیں۔ پوچھا گیا ہے اللہ کے رسول، آپ کے دنیا میں آنے کا مقصد کیا؟ کہا پروردگار، مجھے دو چیزوں کو اس دنیا سے ختم کرنے کے لیے بھیجا۔ میں نے بتایا کہ اور بھی کئی مقاصد بیان ہوئے، لیکن ایک یہ بھی حدیث، دو چیزیں۔ اور کیا دو چیزیں؟ پہلی تو ہر ایک کی سمجھ میں آ جاتی، دوسری کسی کی سمجھ میں نہیں آتی، اس لیے کہ پہلی کام سے کوئی تعلق نہیں، اور دوسری ہر وقت ہماری زندگی میں داخل، تو جو چیز اپنے آپ پہ ہٹ کرتی ہے اسے کون برداشت کرے گا؟ کہا پہلی چیز بتوں کو توڑنے کے لیے، بتوں کا خاتمہ کرنے کے لیے۔ ہاں یہ مقصد ہر ایک کی سمجھ میں آ گیا، بت پرستی اور بت صنم، اللہ کا رسول انہیں ختم کرنے آیا۔ اور کہا دوسری چیز گانے بجانے کے آلات کو ختم کرنا۔ کہ اتنا بڑا رسول، یہ سارے انبیاء کی ساری رسالت کی محنتوں کے بعد کائنات کا سب سے بڑا پیغام لے کے آیا، یہ گانا بجانا جو ہمارے گھروں میں 24 گھنٹے ہوتا ہے، اس کا کوئی تعلق ہے رسالت؟ جی ہاں، اس کا بھی تعلق۔ اور ایسی حدیث، میں حوالہ بھی اسی لیے دے رہا ہوں کہ 1976 والی بات 1995 میں نہ ہونے پر جا کے دیکھ لی، یہ پیغمبر کے یہ جملے ہیں کہ گانے بجانے کے آلات کا خاتمہ کرنا میرا اسی طرح سے مقصد جس طرح بتوں کا خاتمہ کرنا میرا مقصد، دونوں کو برابر قرار دے رہے۔ پیغمبر نے بتوں کا خاتمہ کر دیا اس طرح کہ عرب کے وہی سارے کافر جو بت پرستی کرتے تھے بتوں کو ختم کر بیٹھے، لیکن گانے بجانے کا خاتمہ کچھ اس طرح ہوا کہ اس زمانے کے گانے بجانے کے آلات غالباً کسی ٹیکنیکل غلطی کی بنا پہ آج کے ہر مومن کے گھر میں آ گئے، وہ نکالے جا رہے تھے دنیا سے۔ آج کا مومن اس بات پہ یقین کرنے کو تیار نہیں۔ اب اگر آپ میری وہ تقاریر یاد کریں جو 2 سال میں نے یہاں بھی رمضان میں اور اس کے علاوہ بھی جو سال میں ہوتی رہی، میں نے یہ عرض کیا کہ کچھ سوچ سمجھ کے مغرب کے لوگوں نے سیٹلائٹ ڈش اینٹینا، اب تو کیبل ٹی وی بھی غالباً پاکستان میں آ رہا، اور ان تمام چیزوں پہ لاکھوں نہیں کروڑوں ڈالر کا انویسٹمنٹ کیا، جبکہ آج اس میں سے بہت سارے چینل کمرشلی
وہ پروفٹ نہیں دے پا رہے لیکن چل رہے ہیں. تو سوچ سمجھ کے ایک مرتبہ یہ ماحول بنایا گیا. اللہ کا رسول بھی اگر کہتا ہے کہ میں گانے کے آلات کو ختم کرنے کے لیے آیا ہوں تو یقیناً اس کے پیچھے کوئی بہت بڑا مقصد. یہ گانا بجانا کوئی اتنا ہی بڑا گناہ بنتا. اور آج جو ساری مغربی دنیا یہ اعلان کر چکی ہے کہ 40 سال میں اسلام کا نام و نشان مٹا دینا, اور اس کے لیے وہ ہمارے تمام مسلمان ملکوں کو ڈش اینٹینا اور گانے بجانے میں لگا رہے. کوئی ضرور ربط ہے ان باتوں کے اندر, ضرور ان باتوں کے اندر کوئی اس قسم کا علت و معلول کا رشتہ ہے. اور بات بہت ہی آسان, رسول کا مقصد آپ نے سنا, بس یہ آخری حدیث تھی رسول کی جس پہ آج کی گفتگو ختم کرنا. لیکن چونکہ یہ 17 ربیع الاول امام کی ولادت کی رات, اب امام کی بھی حدیث سن لیجیے, اب بات ختم. کہ جب صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام, وہ حدیث ارشاد فرما رہے ہیں جس میں شیطان کے بارگاہ الہی سے مردود بن کے نکلنے کا تذکرہ. مجھے معلوم ہے کہ مردود کے معنی خود نکلنے کے ہیں لیکن لفظ اس طرح لوگ نہیں سمجھیں. جب مردود ہونے اور بارگاہ الہی سے نکلنے کا تذکرہ ایک حدیث, تو شیطان جاتے جاتے بہت سی باتیں مانگ کر گئے. کس وجہ سے؟ وہ جو عبادتیں اتنے سال کی اس کا بدلہ مانگ. اب دیکھیے امام فرما رہے, شیطان نے اس میں ایک ڈیمانڈ یہ کر دی کہ اے خدا تو نے آدم کو بھیجا اور آدم کو اذان دے کے بھیجا. اذان اور نماز طریقہ کار مختلف ہوگا لیکن یہ ہمیشہ اس دنیا میں رہی, یعنی شریعتیں بدلتی رہی لیکن نماز کا حکم ہر شریعت میں رہا شروع سے آخر تک, اور نماز میں بھی خصوصاً صبح کی اور مغرب کی نماز. ہماری مسجدوں میں جتنا مغرب میں رش ہوتا اتنا ہی معاملہ صبح میں ٹھنڈا رہتا. یہ آدھی آدھی جو چیز ہے نا, ابھی آپ نے سنا دو چیزیں رسول کا مقصد, بتوں کو ہم نے نکال پھینکا, گانے کو ہم نے بلا لی, مغرب اور صبح کی نماز. پیغمبر نے بھی اعلان رسالت کے بعد جو پہلی عبادت لوگوں کے سامنے پیش کی اسلام, وہ نماز. لیکن دو نماز, ایک صبح کی ایک مغرب کی. البتہ جتنا مجمع صبح میں رہتا تھا اتنا ہی مغرب میں رہتا تھا, 3 آدمی ہوتے تھے, اللہ کا رسول, خدیجہ طاہرہ, مولا علی. جو اسلام کی پہلی نماز اس دنیا میں پڑھی گئی ہے یہی 3 نمازیں صبح میں بھی اور مغرب میں بھی, اٹینڈنس برابر تھی. ہمارے یہاں ہر حدیث کا آدھا حصہ لے لیتے ہیں آدھا چھوڑ دیتے ہیں. کافر اسے کہتے ہیں جو ہر چیز کو چھوڑ دے, مومن اسے کہنے لگے جو آدھا لے لے اور آدھا چھوڑ دے. لیکن خیر, تو اذان اور نماز, اب تو سنا ہے کہ ماشاءاللہ محفل مرتضی میں بھی نماز صبح میں بڑی رونق ہونے لگی. پروردگار مومنین کو اور توفیق عطا کرے کہ اور زیادہ کثرت کے ساتھ اس نماز صبح کی اہمیت کو سمجھ گیا. اسلام میں یہ 2 نمازیں فجر اور مغرب پہلے دن سے واجب ہوئی, باقی تو معراج کا واقعہ ہے, کچھ اور واقعات. یہ 2 نماز, آدم کو بھیجا گیا نماز اور اذان کے ساتھ. شیطان نے کہا کہ اے خدا یہ آدم کو تو تو نے اذان دے دی, یعنی وہ آواز جس سے آدم لوگوں کو تیری طرف بلائیں گے, تو مجھے بھی کوئی ایسی آواز دے کہ جس سے میں لوگوں کو اپنی طرف بلاؤں. کہا ہاں تیرے لیے بھی اذان بنائی جاتی, آدم کی اذان اگر وہ تو تیری اذان ہے تمام گانے بجانے کی آواز. دیکھیے وہ رسول کی حدیث کہ میں اس کو ختم کرنے بھیجا گیا, یہ 6 امام کی حدیث کہ شیطان نے پہلے دن مطالبہ کیا کہ مجھے کوئی اذان دی جائے. کہا تیری اذان ہے موسیقاروں کی آواز, تیری اذان ہے گلوکاروں کی آواز. یہ حدیث مکمل کر کے آخر میں امام نے ایک جملہ اپنی طرف سے ارشاد فرمایا, یہ تو تھا خدا اور شیطان کا مکالمہ, ان دونوں کا ڈائیلاگ. اب امام کی بات سنی, پوری حدیث کے بعد امام کہتے یاد رکھو, یاد رکھو, جو جس کی آواز کی طرف جاتا ہے وہ اسی کی عبادت کرتا, جو جس آواز کی طرف جاتا ہے وہ اس کی عبادت کرتا. اب جو اللہ کی آواز کی طرف جائے گا وہ اللہ کی عبادت کر رہا, اور جو شیطان کی آواز کی طرف جائے گا وہ شیطان کی عبادت کر رہا. اس سے زیادہ بدقسمتی کا کوئی دن مومن کے لیے ہو نہیں سکتا کہ وہ شیطان کو معبود بنا لے اور خود شیطان کا عابد بن جائے. ہمارا معبود صرف ایک ہے, وہ ذات واحد. لیکن امام کا یہ کہنا
کہ اللہ نے یہ آواز شیطان کو اذان بنا کے دی. اور رسول کی بات سمجھ میں آ جاتی, رسول اس دنیا سے شرک اور کفر کو ختم کرنے آئے. شرک کا حوالہ بن گیا بت پرستی, کفر کا حوالہ بنا حالاتِ فینہ. یہ وہ ہے جو لوگوں کو شیطان کی طرف لے جاتے ہیں. اللہ کا رسول شیطان کے راستے کو کاٹنے کے لیے آیا. گانے کو چھوٹی چیز نہ سمجھیے, یہ انسان کو شیطان کے راستے میں خود بخود چلا دیتا. اور یہی وجہ کہ آج ساری دنیا کا اتفاق کہ مسلمان معاشرے کو تباہ کرنا ہے تو پہلے اس میں گانے بجانے کی چیزوں کو اتنا داخل کر دو کہ ان کی ایک شادی بھی اگر ہو, ربیع الاول کا مہینہ شادیوں کی بہار کا مہینہ, ہم رحمت خدا شادی سے زیادہ کس موقع پہ مانگیں گے؟ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جہاں سب سے زیادہ ہم کو رحمت چاہیے وہیں پہ یہ گانے بجانے آ جاتے ہیں. پھر بھی ایسے لوگ, ابھی دو دن پہلے ایک نکاح ہوا, پورا اسلامی طریقوں سے, خدا یقیناً اس دولہا اور دلہن کی آئندہ ساری زندگی کو اس وجہ سے کہ ان کی شادی اور زندگیوں کا آغاز اس کے حکم سنت رسول و سیرت اہل بیت پہ ہو رہا, ساری زندگیاں ان کو ہر آفت و تباہی سے بچائے گا اور برکت عطا کرے گا, اور جہاں جہاں اس چیز کا خیال رکھا جا رہا. لیکن انہیں بھی یہ توفیق ملے جو رسول اور امام کے مقصد کو بھول کر اپنے ہاتھوں سے اپنی اولاد کی زندگی تباہ کر رہے ہیں. اور اولاد کی زندگی کا اہم ترین مرحلہ شادی, اس کا آغاز شیطان کی عبادت سے کر رہے ہیں. ہماری ساری دعائیں ان کے لیے جو پوری پابندی شریعت کے ساتھ شادی کرتے ہیں, مگر ان کے لیے بھی اس دعا کو بڑھا کر کہ خدا ان کو اتنی توفیق عطا کرے کہ کم از کم خوشی کے ان اہم ترین مواقع پر یہ آل محمد کو اپنے گھروں سے نکال کے شیطان کو نہ بلا. حدیث قصہ پڑھ کے آل محمد کو بلایا جاتا ہے, ابھی وہ آ کے بیٹھے بھی نہیں کہ اٹھا دیا جاتا, جائیے مولا آپ کا کام ہو گیا, اب آپ تشریف لے جائیے. اب تو اسے بلانا ہے جس سے ہمیں کوئی مقصد و مسئلہ ہے. خدا نہ کرے کہ کبھی ایسا دینا, خدا توفیق دے صاحبان ایمان کو کہ ان کی آنکھیں کھولے اور وہ یہ محسوس کرے کہ 17 ربیع الاول کی ولادت کا تقاضا جہاں یہ کہ جھنڈیاں لگائی جائیں, لائٹنگ کی جائیں, لوگ ورکنگ ڈے میں رات کے اس حصے میں ان حالات میں یہاں پہ آئیں, وہاں یہ بھی سوچے کہ جس مقصد کو لے کے رسول آیا ہمارے اپنے ہاتھوں سے اس مقصد کو نقصان نہ پہنچے. ہاں اگر کبھی شیطان ہمیں بہکا دے تو 17 ربیع الاول کا یہ پیغام بھی تو ہے کہ آج تم اس کی ولادت کا جشن منا رہے جو شفیع المذنبین ہے. کائنات کے بڑے سے بڑے گناہگار کو اگر شفاعت رسول اور آل رسول مل جائے تو کیا کہنا, اور اس سے بہتر موقع کیا ہوگا کہ جس رسول اور آل رسول کی ولادت کی خوشی میں ہم نے یہ جشن منایا اسی کا حوالہ دے کے بارگاہ الہی میں دست دعا بلند کرے کہ پروردگارا تیرا لاکھ لاکھ احسان کہ ہم جیسے گناہگاروں اور ہم جیسے خطا کاروں کے لیے اپنی اس حجت کو, اپنے اس حبیب کو اور ان کی اولاد کے اس صادق امام کو اس دنیا میں بھیجا, تو ہمیں یہ توفیق بھی عطا فرما کہ ہم سنت رسول اور سیرت امام صادق میں بنوان عمل کریں. لیکن اے خدا اگر کبھی اپنے ایمان کی کمزوری اور شیطان کے ورغلانے سے ہم راہ حق سے ہٹ جائیں تو بس جو عقیدہ ہمارا رسول و آل رسول کے بارے میں, اس شفیع المذنبین کا واسطہ ہمارے اس تمام اس گناہ اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. پروردگارا بادشاہوں کا طریقہ کار ہوتا ہے خوشی کے موقع پہ قیدیوں کو آزاد کرنا, آج تیرا حبیب اس دنیا میں آیا, اتنی بڑی خوشی کہاں ہو, اس حبیب کا بیٹا اس دنیا میں آیا, اس حبیب کی خوشی کا کیا منزلت ہوگی؟ پروردگارا تجھے واسطہ ان خوشیوں کا, ہم میں جو کسی مصیبت یا پریشانی کی قید میں گرفتار ہیں ان کی مصیبت و پریشانی کو دور فرما, جو بیماری کی قید میں مبتلا ہیں ان کی بیماریوں کو دور فرما, جن کو اولاد کی کوئی پریشانی ہے ان کی اولاد کی اس پریشانی کو دور فرما. پروردگارا ہم میں جو رزق کی کسی پریشانی میں مبتلا ہیں ان کی اس پریشانی کو دور فرما. پروردگارا ہمارے مرحومین خدا نہ خواستہ اگر کسی عذاب میں مبتلا ہیں تو اس خوشی کے موقع پہ ان کو اس قید عذاب سے نجات دلا. پروردگارا تجھے واسطہ رسول
اور اولاد رسول میں سے اس معصوم کا کہ جس کی ولادت کا یہ جشن ہے، ہمیں دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے محفوظ فرما، ہمیں ان کی سیرتوں پہ مکمل عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ دنیا میں جہاں جہاں آج بھی مجاہدین رسول اور آل رسول کی سنت پہ عمل کر رہے ہیں، خصوصاً کشمیر اور چیچنیا اور بوزنیا کے مسلمانوں کو کامل فتح و نصرت عطا فرما، اور پروردگارہ اس خوشی کو مکمل کرنے کے لیے اپنی آخری حجت اور انہی معصومین کے وارث و فرزند امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما۔ میں تمام عالم اسلام، تمام اہل ایمان،